अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आप मेरे चैनल देख रहे हैं इनोवेटिव पाकिस्तान। आज का टॉपिक डेयरी फार्मिंग, पोल्ट्री फार्मिंग, गोट फार्मिंग, कैमल फार्मिंग, गर्द तमाम जानवरों की फार्मिंग से रिलेटेड है। प्रॉब्लम ये आ रही थी कि पिछले एक हफ्ते से मेरे पास इतने क्लाइंट आ रहे थे। एक दो तो पाकिस्तानी ऐसे थे जिन्होंने अपने भाइयों को यहाँ करवाया हुआ था बिज़नेस से, पोल्ट्री फार्मिंग का, और अमेरिका से मुझे उन्होंने रब्ता किया, नेट से नंबर मेरा तलाश किया और मेरे से रब्ता किया जी कि हमारे फार्म पे बीमारी आई हुई है, तो आप प्लीज़ जो भी आपकी फ़ीस है आप ले लें और हमारा फार्म विज़िट कर दें। खुशखबरी, अगली ट्रेंडिंग नए टॉपिक के साथ बामकाम मरी तारीख 18 अक्टूबर 2025। शेड्यूल 18 अक्टूबर 2025 सुबह 11 बजे अर्कियात का बिजनेस, दोपहर 1 बजे रोस्टेड टेक्नोलॉजी खजूर कॉफ़ी। फीस 5,000 रुपये। 19 अक्टूबर बरोज़ एतवार सुबह 9 बजे सोयाबीन से दूध बनाना, 11 बजे मूंगफली का मक्खन, 12 बजे खुश्क सब्जियां। फीस 5,000 रुपये। राब्ते के लिए अभी कॉल करें 0300400979। अगला नंबर 031324254004। अगला नंबर 0333686360। फीस 5,000। कुछ लोग यहाँ मुर्गियाँ उठा के लेके आ रहे थे मेरे दफ्तर के, जनाब इसका इलाज बता दें। और रोज़ाना अब रूटीन में 8 से 10 फ़ोन इस तरह के आते हैं, हालांकि हमने कभी एडवर्टाइज़ नहीं किया। लेकिन पहले तो मेरा ये प्रोग्राम बना कि नहीं, मैं उनको बता दूं कि भाई हमारा इस तरह का काम नहीं है, लेकिन उनकी मजबूरियां देख के तो मैंने कहा नहीं, हमें जो है ऐसे नहीं उनको बेयारो मददगार नहीं छोड़ सकते। तो हमें इसमें बल्कि हमारा भी फ़ायदा है और उनका भी फ़ायदा हो जाएगा। हमारा फ़ायदा कहाँ है, उनका फ़ायदा कहाँ है, आज इस टॉपिक पे बात होगी। असल में सूरत ये है कि फ़र्क करें आपने 2,000 या 4,000 या 6,000 या 10,000 या कोई 30-35 हज़ार का भी अगर फार्म बनाया हुआ है, तो आपके फार्म पे अगर बीमारी आ जाती है तो आपको डॉक्टर की तलाश होती है। अब डॉक्टर आप रख नहीं सकते कि 30,000 की फार्मिंग पे आप डॉक्टर अफोर्ड नहीं कर पाते। जो प्रॉपर DVM डॉक्टर होता है, डॉक्टर ऑफ वेटनरी मेडिसिन का, वो काफ़ी महंगा होता है, और अगर वो पार्ट टाइम भी रखें तो वो आपको 50,000 चार्ज करता है। कहता है जी 50,000 लूँगा, फिर मैं हफ्ते में एक दफ़ा या फोर्टनाइटली यानी 15 दिन बाद एक विज़िट कर लिया करूँगा। तो ये अफोर्डेबल नहीं होता फार्मर के लिए। तो अगर वो फार्मर ना रखे तो भी मरता है और रखे तो भी मरता है। इसी तरीके से डेयरी फार्मर हैं, उनको भी प्रॉब्लम होती रहती हैं, जानवर बीमार होते रहते हैं, उसका इलाज मुआवजा उनको ज़रूरत पड़ती रहती है, तो वो भी डॉक्टर फुल टाइम अफोर्ड नहीं कर पाते। तो ऐसे फार्मर जो अफोर्ड नहीं कर पाते, या बहुत बड़े फार्मर जो विज़िट करवाना चाहते हैं या अपने फार्म के बारे में जो उनकी चेकअप करवाना चाहते हैं, तो उनके लिए खुशखबरी है। वो ऐसे है कि अगर वो हमारे से रब्ता करें तो हम पहली सर्विस जो देंगे वो ऑनलाइन, यानी डॉक्टर ऑनलाइन, ये सर्विस उनको मिलेगी, और ये पहले कोई भी नहीं कर रहा। तो एक तो ये इस सिलसिले में हम जो है वेल इक्विप्ड हैं कि हमारे पास सोशल नेटवर्क भी है, कुछ वीडियो दिखा के भी कुछ आप लिखवा सकते हैं और इस तरीके से काम कर सकते हैं। उसके जो चार्जेस हैं वो आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। पूरी दुनिया में अब ऐसे ही हो रहा है। अब काफ़ी तरक्की हो चुकी है, तो इसलिए लोग वीडियो कॉल के ज़रिए भी अपनी मालूमात ले सकते हैं। अब इस सिलसिले में फ़र्क है कि वो हमारे पास आते हैं तो हमारे पास नॉमिनल से चार्जेस दे के पोस्टमार्टम करवा के दवाई लिखवा के तो जाके इस्तेमाल कर सकते हैं। हम उनको सिखा भी देते हैं इंजेक्शन कैसे लगना है, कहाँ लगना है, कितनी डोज होगी, क्या होगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं हम कर देते होते हैं। अब इसमें एक और चीज़ है कि डेयरी फार्मर क्या, उनका भी इस तरह का न्यूट्रिशन के प्रॉब्लम है कि
کہ خوراک کون سی دی جائے، بچوں کو دست لگ گئے تو کیا کریں، انجیکشن کیسے لگانا ہے، آئی وی انجیکشن کیسے لگے گا، یا میسٹائٹس بڑا کامن سا ایک پرابلم ہے، تقریباً ہر فارمر کے یہ پرابلم ہے، اس سے بچاؤ کے کیا طریقے ہیں، اس کی دوائی کا استعمال کا کیا طریقہ ہے، وہ سارے چیزیں کرتے ہیں۔ اب ہم 4 ڈاکٹروں کو یعنی جونیئر ڈاکٹروں کو ہائر کر رہے ہیں جو وزٹ کریں گے، جو کہ بائک پہ جا سکیں، کاروں والے نہیں، بائک پہ فارم پہ جا سکیں، اور اس کی جو بیک پہ ہم بیٹھے ہوں گے اور ویڈیو کے ذریعے بھی دیکھ لیں گے، اور اگر ان سے کنٹرول نہ ہوا تو پھر ہم خود بھی چلے جاتے ہیں بھی جا کے دیکھیں، کیونکہ میرا اس سلسلے میں آپ کو پتہ ہے کہ 30 سالہ تجربہ ہے، اور مجھے یہ ساری دوائیاں، سرجری، یہ وہ میرے ہاتھ سے گزری ہوئی ہیں، تو میں اب پریکٹس نہیں کرتا، لیکن اب لوگوں کا پرابلم دیکھتے ہوئے میں نے سوچا کہ یہ کیا جائے۔ تو ہمارا دفتر سکیم موڑ علامہ اقبال ٹاؤن لاہور میں ہے، تو آپ اپنے پیٹس کو بھی لا سکتے ہیں، یہ جیسے لوگوں نے طوطے رکھے ہوتے ہیں گھروں میں، اس طرح کی چیزیں، کینریز، اور اسی طریقے سے آپ اپنے ڈاگز اور کیٹ اور برڈز، یہ ساری چیزیں، مرغیاں، تو خاص طور پہ جو کمرشل ہیں لوگ یعنی فارمنگ کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ سروس مہیا کی جا رہی ہے۔ تو اس میں ہمارے پاس کوئی ادویات وغیرہ ہم خود نہیں دیتے، کہ کیونکہ وہ پھر ہوتا ہے کہ جی شاید ڈاکٹر کی لالچ ہے اس کو، تو ہم لکھ دیتے ہیں نا اس کا، وہ اس کو بتا بھی دیتے ہیں یہ 5-6 میڈیکل سٹور ہیں جہاں سے مرضی جا کے لے لو، تو اور وہ وہاں سے جا کے لے لیتا ہے، اور اس طریقے سے جانوروں کا علاج ہو جاتا ہے۔ اب یہ سروسز جب سے ہم شروع کر رہے ہیں تو اس سے آپ کی جو کاسٹ آف ویٹنری ڈاکٹر ہے وہ ریڈیوس ہو جائے گی، اور دوسرا یہ ہے کہ ہم ہر وقت اویلیبل ہوتے ہیں، یعنی صبح 5 بجے سے لے کے رات 10 بجے تک ہم اویلیبل ہوتے ہیں، تو یہ چیزیں جو ہیں آپ کو سروس ہر وقت مل سکتی ہے۔ اگر آپ کا ایمرجنسی کوئی ہو جاتی ہے تو رات کو بھی ہم اپنے ڈاکٹر کو اٹھا کے بھی، اگر ایمرجنسی ہوتی ہے کہ فرض ہے گائے قریب مر گیا یا کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا، تو اس وقت ہم یہ بھیج دیتے ہیں، یا ڈسٹوکیا ہو گیا تو یہ ہم ان کو پھر رات کو بھی بھیج دیتے ہیں کہ جائیں یار جا کے پرابلم سولو کریں، یعنی ایمرجنسی کی صورت میں۔ تو آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں، یہ لنک آپ لوگوں کو بھی شیئر کر سکتے ہیں جن کے پاس فارمنگ ہے یا ڈیری یا پولٹری یا جو بھی ہے کسی جانور کی، تو وہ اس کو کر سکتے ہیں۔ اب اس میں کون کون سی سروس ہوں گی؟ ایک تو فیڈ فارمولیشن، کہ ان کی فیڈ کیسے بنانی ہے، وہ بھی اس میں ہو جائے گی، اس کی ہیلتھ کے پرابلم، اس کی کیئر کے، یا فارم کی کنسٹرکشن سے متعلق، یہ ساری چیزیں ہم سروس پرووائڈ کریں گے۔ تو بیسکلی ہم سروس پرووائڈر ہوں گے۔ تو اس طرح سے آپ اپنی جو فارم کی رجسٹریشن یا نام یا جو بھی ہے وہ ہمیں بتا کے تو اب ہمارے گروپ میں شامل ہو سکتے ہیں، لیکن یاد رہے کہ یہ سروسز مفت نہیں ہیں۔ تو کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ وہ بات کرنے کے بھی پیسے لیتے ہیں، تو بھائی کوالیفیکیشن جتنی ہماری ہے یا میری ہے تو اس کے تو پیسے لگنے ہیں۔ کیا ڈاکٹر آپ کو مفت لکھ کے دیتے ہیں جو MBBS ڈاکٹر ہیں؟ کیا وکیل آپ کو مفت کیس لڑ کے دیتے ہیں؟ لگتا تو ان کا بھی کچھ نہیں ہے، بولنا ہی ہے، نالج ہے ان کے پاس، تو آپ پے کرتے ہیں۔ تو ادھر بھی ایسے ہی ہے، جن کو لگتا ہے کہ نہیں بھائی ہمیں اس سے فائدہ نہیں ہونے والا تو وہ نہ آئیں، یہ آپ کی مرضی ہے، آنا نہ آنا آپ کی مرضی ہے، کوئی کمپلشن نہیں ہے، کوئی گن پوائنٹ پہ ہم نہیں لا رہے، آپ نے خود اپنی مرضی سے آنا۔ اگر آپ کو مفید لگے تو پھر آپ آ جائیں اور آ کے تو کنسلٹ کر لیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی تھا، یہی خوشخبری تھی آپ کو دینی تھی، تو انشاءاللہ بہت اچھا۔ ہاں اس میں ایک اور بھی ہے کہ کچھ کامن جو میڈیسن ہیں جو کہ لوکل دیسی دوائیاں ہوتی ہیں وہ آج کل مارکیٹ میں شارٹ ہیں، جیسے اگر آپ کا ہاضمہ خراب ہے جانور کا تو سٹامک پاؤڈر اب پراپر نہیں مل رہا، اسی طریقے سے کھانسی ہے تو سیلائن الیکٹری نہیں مل رہی، اسی طریقے سے فیور مکسچر، DCP، تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں یہ ہم رکھیں گے کیونکہ یہ کہیں اور سے مل نہیں پا رہی، اور اس کے بغیر گزارا بھی نہیں ہے۔ تو اگر دست لگے ہوئے ہیں تو اسٹرینجن پاؤڈر نہیں مل رہا، تو یہ ساری چیزیں ہم رکھیں گے تاکہ آپ کو
یہ جو ضروری ہیں ادویات یہ مل سکے. اب مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.